मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत करीमा में शान नुज़ूल आपको बताता चलूँ, समझने में आसानी हो जाएगी। एक मुसलमान सहाबी ने किसी मुशरिक से कुछ कर्ज लेना था वापस। वो कर्ज का तकाजा करने गया, उसने आगे से लेतो लाल किया तो सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अच्छा, कसम है उस ज़ात की, उस दिन के लिए जिस दिन जो है सारे मुर्दे जो हैं वो उठाए जाएंगे। उन्होंने कहा अच्छा, तुम्हारा ख्याल है कि मुर्दे उठाए जाएंगे उस दिन? अच्छा, फिर जा कर्ज भी उसी दिन ले जाना। तो ये वो बड़ी सख्त कस्में खाते थे इस बात के ऊपर। उनका एतराज़ था कि हम दोबारा जब मर गया तो फिर उठाए नहीं जाएंगे। जब हम हड्डियां हो जाएंगी, रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे, चूरा चूरा हो जाएंगे, तो उसके बाद दोबारा कैसे हम जिंदा किए जाएंगे। उन्हीं लोगों के बारे में। और ये वो कौन लोग थे? ये वो लोग थे वल्लज़ीना अशरकू, वो लोग जिन्होंने शिरक किया था, जो कहते थे कि अल्लाह चाहता तो हम इबादत करते, हम उसके अलावा किसी और की इबादत ना करते। उन्हीं लोगों के बारे में बात हो रही है। वह अक़समू, अक़समू लफ्ज़ किससे है? कसम। कसम हमारी उर्दू ज़बान में आम इस्तेमाल होता है, इसका मस्दर होता है इक़सामुन से। वाव वाला इसके साथ जो है वो जमा के लिए लग गया। वक़समू, और वो कस्में खाते हैं बिल्लाह, अल्लाह की। जहदा ईमानहुम, जहदा, जहदा लफ्ज़ होता है सख्त कोशिश करना। इसी से हमारा लफ्ज़ जो है वो जद्दोजहद होता है। इसका मतलब क्या होता है? कोशिश करना, अटमोस्ट कोशिश करना। और ऐमाना, ऐमान भी लफ्ज़ जो है वो यमीन की जमा है। यमीन का माना क्या होता है? कसम। उसका मादा है या मीम नून, इसका माना भी जो है वो कसम होता है, ये उसकी जमा है। और वो कस्में खाते हैं अल्लाह की, बड़ी सख्त किस्म की कस्में, अटमोस्ट किस्म की कस्में, जिसमें जो है वो बड़ा जोर दे के कसम खाना किसी चीज़ बात का। क्या कस्में खाते हैं वो? ला, नहीं। अब असुल्लाह, लफ्ज़ क्या है? बासा। बासा का माना क्या होता है? उठाना। या अलामत मुज़ारे, अल्लाह, और नहीं अल्लाह उठाएगा। मन, उसको जो। देखे, एक लफ्ज़ होता है मिन, मिन का माना होता है से। ये होता है मन, जिसका माना होता है जो। उसको जो, या मुँह तो, कौन? जो मरा हुआ हो। लफ्ज़ किससे है ये? माता। माता का माना क्या होता है? मुर्दा। मैं यमूत तो, नहीं उठाएगा अल्लाह उसको जो मरा हुआ हो, जो मुर्दा को अल्लाह नहीं उठाएगा। इस बात की वो कस्में खाया करते थे। बला, बला बेसिकली जो है वो पिछली बात की नफ़ी करने के लिए इस्तेमाल होता है, और अपनी बात को जो है वो अगली बात की जो है वो उसके इस्तक़रार के लिए, उसके इकरार के लिए। बला, हाँ हाँ, क्यों नहीं। वादन, वादा है। अलैहि, इस पर। अलैहि, किस पर? इस बात पर के उठाए जाएंगे। वादा है अल्लाह का। बला वादन अलैहि हक्कन, सच्चा है। हाँ, क्यों नहीं, वादा है उसके ऊपर सच्चा। वलकिन, और लेकिन, अक्सर अन्नास से, अक्सरियत, अक्सर लोग, ला यालमून, नहीं वो इल्म रखते, नहीं वो जानते। लफ्ज़ क्या है? लमुन, या ता अलिफ नून अलामात मुज़ारे लगा दीजिए, वा नून जमा के लिए लग गया। ला यालमून, वो नहीं जानते, नहीं इल्म रखते। लियुबय्यिना, लियुबय्यिना, ताके, क्यों ताके? कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो वादा किया है उसकी सच्चाई किस लिए बयान की जाए। लाम ताके के लिए इस्तेमाल हुआ। या अलामात मुज़ारे, बय्यना, किसी भी चीज़ को खोल देना, वाज़े कर देना, ताकि वो खोल दे, वाज़े कर दे। लहुम, उन पर, लज़ी, उसको जो, यख्तलिफून, यख्तलिफून लफ्ज़ किससे है? इख्तिलाफ उनसे। उर्दू ज़बान में ये आम इस्तेमाल होता है लफ्ज़। या ता अलिफ नून अलामत मुज़ारे, वानून जमा कर लिए लग गया, फी है इसमें, ताकि वो उनके ऊपर जिस चीज़ के बारे में वो इख्तलाफ करते रहे उसको खोल के सामने कर दे। एक बात, अलैयहलमा, और ताकि यालमा, अब लफ्ज़ क्या है? वही इल्म। इल्म का माना क्या होता है? जानना। ताकि वो जान लें, अल्लज़ीना, वो लोग, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, जो इनकारी हुए,
अन्नहुम, बेशक वो, अन्ना इन्ना अन्ना हम ज़मीर लगी हुई है, कानू ये लफ्ज़ काना है, काना से इस वाव ने इसको जमा कर दिया, काज़िबीन किससे है, कज़्ज़बा, इसके साथ या नून ने इसको जमा कर दिया कि बेशक वो झूठे थे, ताकि वो जान लें वो लोग कि बेशक कौन लोग, जो काफर हैं वो झूठे थे। इन्नमा, इन्ना अन्ना, इस लफ्ज़ को तो अब हमें इन्ना अन्ना बेशक, और अगर इसका इन्नमा आ जाए तो ये इसकी सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है कि सिवाय इसके और कोई बात नहीं, सिवाय इसके के नहीं, जो कहा जा रहा है वो इलाही मोर है, इसके अलावा और कोई बात नहीं। कौलुना, कहना हमारा, कहा हमारा, लिशैइन, किसी चीज़ के बारे में, बेशक बात हमारी किसी चीज़ के बारे में, कहना हमारा, इज़ा, इज़ा जब, अरदनाहु, अब लफ्ज़ क्या है, इरादा, इरादा का माना क्या होता है, इरादा करना, ना इसके साथ मुतकल्लम लगा, हु गायब की ज़मीर लगी, जब इरादा करते हैं हम उसका, अन नकूलू, ये कि हम कहते हैं, नकूलू नौन अलामात मज़ारे, नकूला हम कहते हैं, लहू उसके बारे में, कुन हो जा, फयकून पस वो हो जाती है, कुन हो जा, फयकून पस वो हो जाती है। वक़्समु बिल्लाहि, और वो कस्में खाते हैं अल्लाह पर, जहदा ईमानिहिम, बहुत सख्त किस्म की कस्में, जोर से लगा के कस्में खाते हैं, ला यबअसुल्लाहु मन यमूत, कि वो अल्लाह नहीं उठाएगा मुर्दा को, जो मर जाए, जो मुर्दा हो उसको नहीं उठाएगा, भला हाँ हाँ क्यों नहीं, वादन अलैहि हक्कन, वादा है इसके ऊपर सच्चा, उस ज़ात का वादा इसके ऊपर सच्चा है। वलाकिन अक्सर अन्नास है, और लेकिन अक्सर लोग ला यालमून, वो नहीं जानते, लियुबय्यिना, ताकि वो जाहिर करे, लहुम उन पर, अल्लज़ी यख्तलिफून फीहे, उस चीज़ को जिसमें वो इख्तलाफ करते रहे हैं, वलियअलमल्लज़ीना, और ताकि वो जान लें काफिर लोग, अल्लज़ीना कफरू, वो काफिर जान लें, अन्नहुम कानू काज़िबीन, कि बेशक वो झूठे थे। इन्नमा कौलुना, बेशक सिवाय इसके कि नहीं, बात हमारी, कहना हमारा, लिशैइन, लिए किसी चीज़ के, इज़ा अरदनाहु, जब हम इरादा करते हैं उसका, अन नकूला, ये कि हम कहते हैं, लहू उसके लिए, कुन हो जा, फयकून पस वो हो जाता है। अब देखिए पहली बात तो ये, जैसे मैंने इसकी शान नुज़ूल बता दी कि वो सहाबी ने पैसे लेने थे किसी मुशरिक से, गया जाके मुशरिक से बात हुई, उसने ले तो लाल किया, सहाबी ने कहा कि अल्लाह की कसम, उस अल्लाह की कसम जो मुर्दा को उस दिन उठाएगा, उसने भी कहा कि आगे से कि अच्छा इसका मैं हम कसम खाते हैं कि जो मर जाता है वो दोबारा जिंदा नहीं होगा। इसके ऊपर ये शान जो है वो निकली, और वो कस्में खाकर क्या कहते थे, वो यही कहते थे, ला यबअसुल्लाहु मन यमूत, कि वो नहीं उठाएगा जो मर जाएगा। उनका यही था कि जो हड्डियां हो गया, जो रेजा रेजा चूरा चूरा हो गया, वो दोबारा कैसे उठाया जाएगा। देखिए जब अल्लाह तबारक व तआला एक हकीर पानी की बूंद से एक बेजान लोथड़े में रूह डाल सकता है, तो फिर उसके बाद अब जब हम मर जाते हैं तो मरने में क्या होता है, हमारी रूह निकल जाती है, जिस्म तो जो है वो कभी जो है वो किसी कट फट गया, एक्सीडेंट में आ गया, दो टुकड़े हो गया, कुछ हो गया, असल तो रूह है। तो अल्लाह तबारक व तआला उस रूह को जब एक बेजान लोथड़े में डाल सकता है, तो फिर वो उस वक्त उसको जिस्म देगा कि चल भी उठ जा, फिर तैयार हो जा। तो असल तो अजाब जो है वो रूह को होना है, असल जो तकलीफ होनी है वो रूह को होनी है, और आसाइश भी जो है वो रूह ही जो है वो खुश होती है। तो वो कहते थे कि नहीं उठाए जाएंगे जो मर गए, इसलिए जो कुछ करना है इस दुनिया में, यही ज़िंदगी है, इसी दुनिया में जी लो, इसमें जो मौज करनी है कर लो, कल का कोई पता नहीं, मर के कोई जिंदा नहीं हुआ, ये वो कहते थे। भला हाँ क्यों नहीं, वाद अलैहि हक्का, अब अल्लाह ने कहा कि इसके ऊपर मेरा वादा सच्चा है। अब वादा सच्चा है, सच्चे वादे की, और अक्सर लोग इसको नहीं जानते, वो इल्म नहीं रखते, ये वादा अल्लाह ने क्यों किया, इसकी कुछ रीजंस हैं, ये रोज़े क़यामत क्यों आनी है, किस वो हशर का मैदान क्यों होना है। दो चीज़ें तो यहाँ पे बता दी। एक चीज़ तो ये बता दी, लियुबय्यिन लहुमुल्लज़ी यख्तलिफून फ़ीहि, कि वो खोल के बयान कर दे उस चीज़ में जिसमें वो इख्तलाफ करते थे। किस बात में इख्तलाफ करते थे, वो अल्लाह के साथ और लोगों को, वक़ाल अल्लज़ीना अशरक, और वो लोग जो कहते हैं, वो लोग जिन्होंने शिरक किया, वो कहते हैं, वो क्या कहते थे कि अगर अल्लाह ना चाहता तो ना हम इबादत करते, ना हमारे आबाओ अजदाद किसी दूसरों की इबादत करते। उनकी इस बात को रद्द करने के लिए, उनको झूठा साबित करने के लिए कि मैं मालिकुल मुल्क, मैं जो है वो अल्लाह वहदहू ला शरीका लह,
کہ وہ اللہ ایک ہے، وہ صمد ہے، وہ احد ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ ان کا یہ خیال کہ اللہ کے ساجی ہیں کچھ، کوئی اللہ کی بیٹیاں ہیں کسی نے بنایا ہوا، کسی نے اللہ کا بیٹا بنایا ہوا ہے، اور کسی نے جو ہے وہ اللہ کے ساتھ اور شریک کیے ہوئے ہیں۔ تو ان سب کو یہ بتانے کے لیے کہ میں جو کہتا تھا میرا وعدہ سچا تھا، میں بتاؤں تمہیں کہ ہاں میں اکیلا ہوں۔ بلاؤ آج کے دن جو تمہارے شریک تھے وہ کہاں ہیں، بلاؤ ان کو آگے آج تمہاری مدد کریں۔ تم جن کے لیے جو ہے وہ ساری عمر سر جن کے آگے ٹیکتے ماتھا ٹیکتے رہو، آج ان کو بلاؤ اور ان سے جو ہے وہ اس چیز کا جو ہے وہ صلہ لو۔ تو یہ وہ دن ہے جس دن جو ہے وہ اللہ ان کی اس بات کو جھوٹا ثابت کرے گا۔ اللہ اپنا وعدہ جو ہے وہ جس چیز میں وہ اختلاف کرتے تھے، اللہ کے علاوہ اوروں کو جو ہے وہ رب کہتے تھے، تو اللہ اس دن بتائے گا کہ ہاں میں ہی ہوں۔ یہ بات بتانی ضروری ہے۔ اگر یہ بات بتانی ضروری نہ ہو تو پھر دنیا کا بنانے کا مقصد کیا رہ جاتا ہے؟ پھر جو ہے وہ انسان کو جو ہے وہ بے شتر بے مہار کی طرح چھوڑ دیا جائے، جو مرضی کوئی کرتا رہے، اس سے کوئی پوچھ گچھ ہی نہ ہو۔ تو اللہ بتائے تو صحیح نا، جب اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے، اپنے صحیفوں کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے، قرآن کے ذریعے یہ بات سچ کر کے ثابت کر کے دکھا دی، اس کو بھی نہیں مانتے، تو پھر وہ دن آئے گا جس دن سارے اکٹھے کیے جائیں گے۔ اب وہ دن آنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ایک ظالم کو جب ہم پکڑ کے یہاں پہ کسی قاتل کو بیہائنڈ دا بار جیل میں، یا اگر ہم اس کو پھانسی بھی دے دیتے ہیں، تو کیا اس سے اس کے سارے گناہوں کی سزا اس کو مل جاتی ہے؟ کبھی نہیں ملتی، جب تک کہ اس کے آفٹر ایفیکٹس جو ہیں وہ پورے نہ ہو جائیں۔ اب آفٹر ایفیکٹس کے لیے یہ دنیا ناکافی ہے۔ ساہیوال کا قصہ تھا، بچوں کے سامنے ماں باپ کو گولیاں ماری گئیں۔ اگر آپ ان کو جنہوں نے گولیاں ماری ہیں آپ پھانسی پہ بھی چڑھا بھی دیں، تو کیا جو بچوں کی زندگی افیکٹ ہوئی ہے اس کا کوئی مداوع ہو سکتا تھا؟ نہیں ہو سکتا کبھی بھی۔ یہ دنیا ناکافی ہے اس جرائم کے لیے۔ اس کے اگر بوڑھے ماں باپ تھے، وہ جو اس دنیا سے روتے ہوئے چلے جائیں گے، کیا ان کے دکھوں کا مداوع ہو سکتا تھا؟ اب بچے جب تک زندہ رہیں گے، ان کے ذہن پہ وہ نقوش رہیں گے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو دیر شوڈ بی اے ڈے، ایک دن ہونا چاہیے ایسا، اور وہ اس دنیا میں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ اب ان بچوں کی لائف جب تک ڈسٹرب رہے گی، ہو سکتا ہے کہ ان کو پھانسی نہیں چڑھی، وہ اپنی طبعی موت مر جائیں، تو پھر بھی جو ہے وہ مداوع تو نہ ہوا، ان کا مداوع ہو بھی نہیں سکتا۔ یہ دنیا ناکافی ہے، ایک دن ایسا ہونا چاہیے جس دن میں یہ سارا حساب کتاب ہو کہ فلاں نے یہ قتل کیا تھا، فلاں نے یہ جرم کیا تھا، اس جرم کے سائیڈ افیکٹس کیا ہوئے تھے، اس کے ماں باپ پہ، اس کی بیوی پہ، اس کے بچوں پہ، اس کے بہن بھائیوں پہ، اور کب تک وہ اس قسم پرستی کا جو ہے وہ قسم پرسی کا شکار رہے ہیں، کب تک اس بیچارے ایک شخص کے جانے کی وجہ سے جو فیملی ڈسٹرب ہوئی ہے اس کا شکار رہے ہیں۔ تو ایک دن ایسا ہونا چاہیے جس دن یہ سارے بیٹھ کے فیصلے ہو سکیں، اور جس دن یہ سارے حساب کتاب ہو سکیں کہ تمہارے اس جرم سے اتنے لوگ متاثر ہوئے تھے، اس حد تک متاثر ہوئے تھے، تم نے ان کا حق کھایا تھا، آج اس کا حساب دو۔ تو ایک وہ، اور دوسرا جو اللہ کے سامنے جو ہے وہ اللہ کے ساتھ اور بنا لیتے ہیں، اللہ کے علاوہ لوگوں کو پکارتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن جو اختلافات ہیں اس کا فیصلہ جو ہے وہ کر دے گا۔ اس دن سب نے کہے گا کہ اچھا بلاؤ آپ جن کو میرے علاوہ ہوتے ہو۔ تم اختلاف کرتے تھے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم نے جو ہے وَلَيَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور تاکہ جان لیں وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، جو انکاری ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، جو انکاری ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، نبیوں کی ذاتوں کے، رسولوں کی ذاتوں کے، وہ بھی جان لیں انہم بے شک کانو کاذبین، کہ وہ جھوٹے تھے۔ اس دن ان کو پتہ چل جائے کہ ہاں جو وہ جھٹلاتے لے اللہ کو اور اس کے رسولوں کو، اللہ کو جھٹلانا کیا ہے؟ اللہ کو الہ ماننے سے انکار کر دینا، اللہ کے سوا دوسروں کو جو ہے وہ اللہ کی اس صفت کو کہ وہ روز محشر اٹھائے گا نہیں اور حساب کتاب نہیں لے گا، اس کو نہ ماننا اللہ کے اوپر جو ہے وہ کذب لگانے کے برابر ہے، اللہ کے علم علیم ان کی صفت کو نہ ماننے کے برابر ہے۔ تو اس دن جو ہے وہ یہ کہ جس میں اختلاف کرے تھے اس کا فیصلہ کر دیا جائے، اور دوسرا یہ ان کو جھوٹا ثابت کیا جائے کہ ہاں بھی آج بتاؤ میرے نبی سچے تھے یا جو ہے وہ تمہارا شیطان سچا تھا جس کے پیچھے تم چل کے جو ہے وہ کرتے رہے۔ اور تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ میرے لیے کرنا کوئی ناممکن ہے؟ جب میں نے یہ کائنات پہلی دفعہ تخلیق کی، میں پہلی دفعہ اس کو جو ہے وہ تخلیق کر سکتا ہوں، تو میرے لیے دوسری دفعہ کیا مشکل ہے؟ میرے لیے تو کچھ کرنا اسی طرح ہی ہے، میں کسی چیز کا ارادہ کروں، میں کہوں ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے۔ اب یہ لفظ کن فیکون، یہ کلمہ کن فیکون کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، اب اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ ذوالجلال کیا شیپ، کیا ہستی، کس طرح کی، ہم تو کچھ نہیں جانتے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے بھی نہیں یہ لفظ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب ذہن میں جو خیال آیا آٹومیٹکلی سارے اسباب کٹھے ہوں گے اور وہ چیز ہو جائے گی۔ تم کہتے ہو یہ آخری دن نہیں آنا، تو میرے لیے تو کیا ہے، میرے لیے تو کسی چیز کا ارادہ کرنا ہی کافی ہے۔ ارادہ کیا نہیں اور وہ چیز ہوئی نہیں۔ تو میں نے یہ کائنات جب پہلے تخلیق کر لی
اور تمہیں بتدریج اس کا بتا بھی دیا، اور اس کے بعد میرے لیے دوبارہ اٹھانا اس کو کیا مشکل ہے؟ تو میں اٹھاؤں گا اس دن، میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ سوائے الائی مور ہے ہمارا یہ کہنا کہ جب ہم ارادہ کرتے ہیں کسی چیز کا، ان نقول لہ کن فیکون، ہم یہی کہتے ہیں ہو جا، بس وہ ہو جاتی ہے۔ تو پھر اللہ کی اس صفت کو چیلنج کرتے ہو، ایک دن آئے گا، اس دن جو ہے وہ اکٹھے کیے جائیں گے، جو اختلاف کرتے تھے وہ کھولے جائیں گے، اور تمہارے کرتوتوں کی سزا تمہیں جو ہے وہ ان ڈیٹیل ایک ایک چیز، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍّ يَرَهُ، وہاں پہ جو ہے وہ تمہیں ایک ایک پائی کا، ایک ایک چیز کا حساب دینا پڑے گا، اور وہ دن آئے گا اور تم اس دن کو جھٹلاتے ہو تو اس دن اللہ تمہیں جھوٹا ثابت کر دے گا کہ ہاں تم واقعی ہی جھوٹے تھے۔ اور ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، ہم نے صرف ارادہ کرنا ہے جس دن، اب یہ اللہ نے کی حکمت اگر، اور دوسری ایک بات اور کہ اللہ کی اس حکمت کو بھی وہ چیلنج کرتے ہیں جو روز آخرت پہ نہیں مانتے۔ دیکھیے جس طرح نبی کا، رسول کا ماننا ہم پہ فرض ہے، نبی کا ماننا ہم پہ فرض ہے، اسی طرح روز آخرت پہ ایمان نہیں ہے تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے۔ اور آخرت پہ میں بارہا عرض کر چکا ہوں کس حد تک ایمان ہونا چاہیے۔ اگر اس حد تک ایمان ہے، میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں اور آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں تو تب ایمان ہے۔ اگر اس میں کوئی ڈاؤٹ ہے کہ پتہ نہیں کل کو کیا ہونا ہے، ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے، ہمارا ایمان ناقص ہے۔ پھر جس طرح اللہ کے اوپر کوئی شک و شبہ کے بغیر، رسول کے اوپر شک و شبہ کے بغیر کسی شک کے، غیب کے ساتھ ایمان لانا، اس طرح آخرت پہ بھی ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اگر ہم نہیں لائیں گے، دیکھیے اگر ہمیں یقین ہو جائے، اصل مسئلہ یہی ہے کہ ہمیں یقین نہیں ہے، ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں، رسول کو بھی مانتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم نے مرنا ہے اور کل کو حساب۔ اگر مجھے ہو کہ ہاں میں نے جانا ہے اور کل کو اٹھایا جانا ہے، اور مجھ سے پوچھا جائے گا تو آج میں وہ کام کروں ہی کیوں؟ آج میں اس راستے کو چھوڑ کیوں نہ دوں جس راستے سے اللہ نے منع فرمایا ہے؟ جس راستے پہ چل کے کل کو جو ہے وہ جہنم کے گھڑے میں گرنا ہے، آج میں وہ راستہ چھوڑ کیوں نہ دوں؟ اسی لیے کہ مجھے یقین نہیں ہے، میری عمر 60 سال، 70 سال، 80 سال، جو مرضی ہو جائے، لیکن مجھے اپنے مرنے پہ یقین نہیں آتا۔ مرنے پہ یقین آ جائے پھر بھی اٹھنے پہ یقین نہیں آتا کہ میں کل کو اٹھوں گا بھی۔ اگر اٹھنے کا یقین ہو تو ہم وہ بد راہیں چھوڑ کیوں نہ دیں۔ یہی ہمیں بتانا یہاں پہ مقصود ہے کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں، جو زور لگا کے کہ اللہ مرنے کے مردہ کو نہیں اٹھائے گا، یہ ہمارا وعدہ سچا ہے، اور اکثر لوگ جو ہے وہ اس کو نہیں جانتے۔ ہم تو اس لیے کہ جو وہ اختلاف کرتے ہیں ہمارے بارے میں، اس اختلاف کو جو ہے وہ کھول کے ان کے سامنے رکھا جائے، اور دوسرا یہ کہ وہ جان لیں کہ دنیا میں جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں، جو وہ کہتے ہیں، وہ سارے وہ جھوٹے لوگ تھے۔ اس روز آخرت کا ہمارے لیے آنا کوئی مشکل نہیں ہے، ہمارا صرف ارادہ کرنا ہوگا اور وہ سب کچھ ہو جائے گا۔ تمہیں کس بات میں شک ہے؟ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سیدھا راستے پہ چلنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ آمین یا ارحم الراحمین۔